الرحمن الرحیم ہم غم امام حسین علیہ السلام منا رہے ہیں کربلا میں امام حسین علیہ السلام نے انسان انسانیت اسلام قرآن کو بچانے کے لیے اپنی قربانی پیش کی ہے اپنی شہادت پیش کی ہے لہذا ہم ان کو خراج عقیدت اس طرح سے دیں کہ ہم بھی دنیا میں انسان اور انسانیت کی خدمت خون دے کر کریں تاکہ امام حسین علیہ السلام کی سچی خراج عقیدت پیش کی جا سکے اور ساری دنیا کے لیے ہم مددگار ثابت ہو سکے لہٰذا 27 اگست کو 11 بجے دن میں جامعہ امام جعفر صادق علیہ السلام صدر امام باڑا کے سامنے بیگم گنج میں یہ پروگرام ہو رہا ہے 11 بجے دن سے 2 بجے دن تک آپ سب بہت بڑی تعداد میں تشریف لائیں تاکہ